बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। खतवास जजों की पूरी कोशिश के बावजूद सुप्रीम कोर्ट में नए जजों का तकर्रर रुक नहीं सका। नोटिफिकेशन जारी हो गया है। इसी तरह जिन हाई कोर्ट से चीफ जस्टिस साहबान सुप्रीम कोर्ट गए हैं, वहां कायम मकाम चीफ जस्टिस साहबान का भी नोटिफिकेशन हो गया। आज इस हवाले से हल्फ बर्दारी की तकरीबात होंगी। उन तकरीबात में क्या बदमज़गी हो सकती है, इस पर बात करेंगे। और फिर पीटीआई ने जनाब इमरान खान की हिदायत पे आईएमएफ का जो मिशन है पाकिस्तान आया हुआ, उसको जनाब डोजियर भेज दिया है और एक खत लिख दिया है। इस डोजियर के आईएमएफ प्रोग्राम पर क्या असरात मुरतब हो सकते हैं, इस पर बात करेंगे। और फिर कुछ अच्छी खबरें भी हैं। तैयब अर्दवान साहब जो हैं वो पाकिस्तान के दौरे पे पहुंच गए हैं। उनके साथ एक वफद भी है, सरमायाकार भी उसमें शामिल है, वज़रा भी शामिल है, आला काम भी शामिल है। तो उससे भी बड़ी अच्छी उम्मीदें हैं। लेकिन पहले हम जो बात करेंगे, जो इमरान खान साहब ने जो हरकत की है, पहले भी इन्होंने मुतअद्दिद बार ये कोशिश की है। जब ये आखिरी प्रोग्राम जो इस वक्त चल रहा है $7 अरब वाला आईएमएफ का, तो इन्होंने ये प्रोग्राम रुकवाने के लिए मुजाहरे करवाए थे आईएमएफ के दफातर के बाहर। और फिर उससे कुछ अर्सा पहले जब पीडीएम की हुकूमत थी, तो इन्होंने, आपको याद होगा, शौकत तरीन एक फ़ोन कर रहे थे। उस वक्त इनकी हुकूमत थी पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में अभी असम्बलियाँ तहलील नहीं की थी। तो वो उनके वज़रा को कह रहे थे, वज़रा ख़ज़ाना को, कि जनाब आप जो है जना आईएमएफ को ख़त लिखे कि जो सूबाई ज़िम्मेदारियाँ हैं, जो वादे हैं, वो पूरे नहीं करेंगे। इमरान खान तो शुरू से ही ऐसी हरकतें करते आ रहे हैं। जब 2014 में धरने दिए थे, उस वक्त भी ये कह रहे थे कि जनाब आईएमएफ ने अगर पाकिस्तान के साथ कोई वादा शादा किया और हम इक़्तिदार में आ गए, तो फिर जनाब हम वो जो है वो वादे पूरे नहीं करेंगे, हम वो माहदा तोड़ देंगे और मैं खुदकुशी कर लूंगा अगर आईएमएफ के पास जाना पड़ा। और बाद में फिर गए भी आईएमएफ के पास, लेकिन देर से ताखीर से गए, जिसका नुकसान हुआ। अब जो इन्होंने जो हरकत की है, डोजियर जो है जनाब वो मिशन को भेज, पहले तो इनका ख्याल ये था कि जब वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान से मिलने के लिए आ रहे थे कि जुडिशल कमीशन के अरकान से शायद मुलाकात हो उनकी और इन्हें भी बुलाया जाए, तो वहाँ जनाब हम जो डोजियर जाइए वो वाला जनाब जो हमने खत लिखा था चीफ जस्टिस को, जनाब हमारे साथ बड़ी ज्यादती हो रही है, बड़ी धांधली होगी हुई है। जो चीफ जस्टिस ने कहा जनाब वो आईनी बेंच को भेज दिया मामला, मैंने आईनी कमेटी देखेगी किसको लगाना है, नहीं लगाना, क्या इस पर कार्रवाई करनी है उस खत पे। तो उस वक्त जनाब इन्होंने ये उनको दिखाई जनाब आईएमएफ वालों को, वो मुलाकात तो हो नहीं सकी। अब इन्होंने खत भेज दिया है और साथ वो डोजियर भेज दिया है और उसके साथ वो कहते हैं जनाब एक वो पत्तन की जो रिपोर्ट है चंद दिन पहले आई कि जनाब ये बड़ी धांधली हुई है 8 फरवरी के इलेक्शन में, वो भेज दी है। तो मेरी बात हुई है जो मुतल्लिका काम है खजाना से मुतल्लिक, कि जनाब इसका क्या असर होगा, क्या आईएमएफ जो है ये जो मिशन आया हुआ है ये पाकिस्तान के खिलाफ को रिपोर्ट मुरतब करेगा, तो क्या जो प्रोग्राम है वो रुक जाएगा। तो उन्होंने मुझे ये कहा कि जनाब ये जो आईएमएफ का मिशन है ना, ये किसी और मकसद के लिए आया हुआ है। जो आईएमएफ वाले हैं वो इस तरह के जो डोजियर होते हैं या कोई शिकायत होती है अपोजिशन की, उसको ज्यादा अहमियत नहीं देते। उनका एक ही मतम नजर होता है कि जो हमने पैसे दिए हैं उसकी बुनियाद पे, जो कर्ज दिया है हमने, उसकी बुनियाद पे क्या वहाँ हमारी शराइत के मुताबिक तरक्की हो रही है, डेवलपमेंट हो रही है, उन पे अमल हो रहा है, और उन पर अमल के लिए क्या रुकावटें हैं हमारी शराइत पर अमल के लिए, और उनको कैसे दूर किया जा सकता है, क्या तजावीज़ जो हैं वो मुतल्लिका हुकूमत के सामने रखी जानी चाहिए। वो इस तरह का वो कहते हैं ना आईएमएफ का होता है। और उन्होंने ये देखना होता है कि जनाब ये जिस रियासत को या जिस मुल्क को हमने दिए हैं ये कर्जे, वो वापसी की पोजीशन में होंगे। वो समझते हैं कि वो वापसी की पोजीशन में इसी सूरत में वो मालिक होंगे जब वहाँ हमारी शराइत के मुताबिक अमल हो रहा हो, टैक्स वगैरह इकट्ठे हो रहे हो, जो भी मामलात हैं। वो कहते हैं ना ये इस तरह के खदशात आईएमएफ पे असरअंदाज नहीं होते। हाँ, वो अलग बात है कि यूरोपीय यूनियन ऐसे मामलात को देखती है, हुकूक इंसानी के वायलेशंस, हुकूमत का इस्तेकाम, धांधली शांधली, ये भी हुकूक इंसानी में आ जाती है ना, सारा कुछ है। आज़ादियाँ जो हैं, प्रेस की फ्रीडम, ये सारी चीज़ें देखती है यूरोपीय यूनियन। वो जीपीएस प्लस वाला जो मामला है, अब ये उधर जाएंगे। इमरान खान ने एक ट्वीट किया हुआ है कि जनाब जो पाकिस्तान का जीपीएस प्लस स्टेटस है
یہ خطرے میں ہے, خطرے میں پڑ سکتا ہے. خطرے میں کس نے ڈالنا ہے؟ خان صاحب نے. اور دوسرا FATF جو ہے نا وہ ایسے معاملات کو دیکھتی ہے, اور خاص طور پہ جو FATF ہے نا اس کا تو معاملہ ویسے تھوڑا سا اس سے اور مختلف ہے. وہ جو ہے نا کیا کہتے ہیں اس کو, فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس جو ہے 38 ممالک اس کے ارکان ہے. تو پھر وہ دیکھتے ہیں, وہ ٹیررزم فنانسنگ جو ہے نا اس حوالے سے دیکھتے ہیں کہ وہ جو کالا دھن جو ہے یہ ٹیررزم کے لیے استعمال تو نہیں ہو رہا, جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں ان کو کوئی مالی معاونت تو نہیں ہو رہی, حکومت اس حوالے سے کوئی ناکام تو نہیں جا رہی, وہ ہوتا ہے. جو IMF ہے وہ تو جناب کہتے ہیں کہ جناب جو یہ والے معاملات ہیں نا جن کی طرف یہ عمران خان صاحب اشارہ کر رہے ہیں, وہ تو ڈکٹیٹرز کی جب حکومت ہوتی ہے مارشل لاء میں بھی وہ امداد دیتے رہے. انہوں نے دیکھنا ہوتا ہے جناب یہ جو حکومت ہے ہمارے وعدے پورے کرے گی. میں نے کہا جناب وہ تو جب پچھلی دفعہ جب عمران خان بھی جیل میں نہیں گئے تھے, ان کی حکومت چلے گئی تھی, وہ عثمان پارک میں آیا تھا جناب IMF کا وفد. وہ کہتے ہیں وہ اپوزیشن والوں سے اس لیے نہیں ملتا, وہ اس لیے ملتا ہے, وہ کہتے ہیں عمران خان سے اس لیے ملاقات ہوئی تھی کہ جناب الیکشن آنے والے ہیں, اگر تسی اقتدار چ آ گئے کچھ چول تو نہیں مارو گے. جدہ پہلے تسی کہتے جناب میں آ گیا اقتدار میں تو میں جناب سارے وعدے توڑ دیاں گا, IMF دے نال کوئی قسط واپس نہیں جائے گی اور نواں قرضہ بھی نہیں لواں گے, میں خودکشی کر لیں گے, ادھر کی گل تو نہیں سی. وہ کہتے ہیں عمران خان کا نہیں نہیں یہ تو ایسے کوئی معاملہ نہیں ہے پاکستان. اس وقت انہوں نے کہا. اب پھر یہ جو حرکت ہے ان کی, یہ اس کا فائدہ ہو یا نہ ہو, یہ ان کا چہرہ جو ہے نا ایک مرتبہ پھر بھی انقلاب ہوا ہے عمران خان صاحب کا کہ جناب یہ پاکستان کے لیے کتنا سوچتے ہیں. پاکستان کے ان کی جب ان کی حکومت تھی تب بھی ان کے جو اقدامات تھے, خاص طور پہ CPEC والا جو معاملہ ہے اس کو آپ نظر میں رکھ لیں. اس کے ساتھ جو انہوں نے کیا ابھی تک, جو چین کی حکومت ہے نا وہ مطمئن نہیں ہے ہماری کارروائیوں سے یا اقدامات سے, CPEC کی بحالی کے حوالے سے. وہ سارا کچھ عمران خان کا کیا جا رہا ہے. اب پھر انہوں نے جناب وہ کہتے ہیں جناب ٹینشن والی گل کوئی نہیں ہے کہ ادھر خدشات نہ آتے اندر اندر ٹوکری سٹ دیں, پتہ نہیں سٹ دیں کہ نہیں سٹ دے, بہرحال حکومت جڑی ہے مطمئن. اور پھر انہوں نے کہا جناب وہ جو MD ہیں IMF کی, ان کا ٹویٹ نہیں آپ نے دیکھا, وہ کہتے ہیں جناب یہ ہمارے وزیر اعظم کی ملاقات ہوئی ان کے ساتھ اور انہوں نے جناب 100 میں سے 100 نمبر دیے ہیں پاکستان کو, بلکہ وہ خوشخطی کے بھی 10 نمبر دے دیے. وہ کہتے ہیں جناب پاکستان بالکل ٹھیک جا رہا ہے, اوکے جا رہا ہے. اور شہباز شریف نے بھی کابینہ کے اجلاس میں میرا خیال ہے اس حوالے سے کلیپنگ کروائی ہے کہ جناب انہوں نے یہ بجلی والی بات کی تھی, جناب بجلی کی قیمتیں کم نہ کرے, وہ IMF کی شرط تھی ایک. تو وہ کہتے ہیں نا اگر بجلی کی قیمتیں کم نہیں کریں گے تو پھر ہماری پیداواری لاگت جو ہے وہ بہت بڑھ جاتی ہے, تو ہم آگے کیسے جائیں گے. تو وہ انہوں نے کہا جناب قیمتیں کم کرنے کی اجازت دے دی انہوں نے. بہرحال وہ تو جب باضابطہ طور MD کے کہنے پہ تو قیمتیں جو ہے اس میں کمی کا جو ہے وہ نوٹیفکیشن نہیں کیا جا سکتا. جو انہوں نے شرائط ہیں وہ شرائط تو باقاعدہ باضابطہ ایک معاہدے کے تحت جو معاملات ہوتے ہیں نا اسی کے تحت آگے چلنے ہوتے ہیں. ہو سکتا ہے MD نے یقین تھا نہیں کروائی جناب آپ قیمتیں کر دیں, جب اگلی دفعہ ہم جائزہ لیں گے دوسری قسط کی ادائیگی کے لیے تو پھر ہم اس چیز کو جو ہے وہ اس انداز میں کنسیڈر نہیں کریں گے کہ شرط کی خلاف ورزی ہوگی. اس طرح کی بات شاید ہوئی ہو. بہرحال عمران خان صاحب اگر اس خط سے جو نتائج حاصل کرنا چاہتے ہیں نا اس کا دور دور تک کوئی امکان نہیں ہے. یہ حکومت کا کہنا ہے, جو میرے ذرائع ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں. اور دوسرا پھر عمران خان صاحب نے پتہ نہیں کون کہندے نے کچے کناں دا بندہ ہوئے تو پھر حرکتیں کرتا, شیر افضل مروت کو اب جناب نکال دیا ہے. پہلے جناب ان کو شوکاز دیا تھا, ڈسپلن کی خلاف ورزی کرتے ہیں. شیر افضل مروت صاحب جو ہے یہ علی مین گنڈا پور کے گروپ میں جب سوابی میں جلسہ ہوا ہے نا آپ نے دیکھا ہوگا انہوں خطاب کرنے کا موقع نہیں دیا گیا, لیکن جب علی مین گنڈا پور صاحب آئے تھے انہوں نے جناب ان کا بازو پکڑ کے اٹھایا, جناب یہ ہے گنڈا پور کرے گا وہ سارے معاملات حل. اور جب ان کے سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ خطاب کرنے آئے تو انہوں نے نعرے شعرے لگوائے, ڈسٹرب کیا ہم کو. تو پھر جیل میں سلمان اکرم راجہ صاحب کی ملاقات ہوتی ہے, باقی بھی ملنے جاتے ہیں مخالف گروپ جو ہے, تو انہوں نے جناب اب کہہ دیا اور ان کا نوٹیفکیشن بھی جاری ہو گیا, جناب شیر افضل مروت صاحب کو جناب نکال دیا. حالانکہ جو ان کے چیئرمین ہیں PTI کے برشر گوہر, ان سے بات کی, انہوں نے میرے تو نہیں پتا یار, میرے تک تو کوئی نہیں. لیکن بہرحال وہ نوٹیفکیشن میرے ایڈیشنل سیکرٹری جنرل نے کس نے وہ نوٹیفکیشن جو ہے وہ ان کا برطرفی کا اور PTI سے نکالنے کا وہ جاری کر دیا. یہ دراصل نا اصل میں یہ پیغام ہے علی مین گنڈا پور کو.
میں عرض کر رہا ہوں کہ سوابی والے جلسے میں علی مین گنڈاپور کی عدم دلچسپی کی وجہ سے یا عدم تعاون کی وجہ سے وہ سوابی والا جلسہ جو ہے نا وہ ناکام ہوا ہے. وہ تو نہیں چاہیں گے کہ جنید اکبر وہاں ہیرو بن جائے. جناب دیکھیں ابھی ہفتہ 10 دن ہوئے تھے جناب کے پی ٹی آئی کا صدر بنے اور دیکھیں کتنا بڑا جلسہ کر دیا. گنڈاپور تو نہیں چاہیں گے, اور گنڈاپور کا اپنے گروپ ہے اور تگڑا گروپ ہے, اور وہاں ظاہر ہے جو ایم پی ہیں وہاں کے جو ایم پی ہیں وہ سوچتے ہیں کہ جناب اگر تے جناب پیچھے کوئی تگڑی قوت ہے گیا اور انہیں وزیر اعلیٰ رہنا تو پھر انہوں نے گنڈاپور دے نال ہی رہنا. اور یہ تاثر خود پی ٹی اے والے عمران خان وغیرہ جو ہے وہ سارے خود ہی یہ تاثر دے رہے ہیں کہ جناب یہ تو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ملا ہوا ہے, اور اگر کوئی بندہ وزیر اعلیٰ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ملا ہوا ہے تو اس کے گھر جانے کے امکانات کم ہوتے ہیں. اور جس دن ان کو ہٹایا تھا نا صدارت سے, اس دن بھی میں نے عرض کیا تھا کہ وہاں یہ بات بھی کہ ان کو وزارت اعلیٰ سے ہٹا دیا جائے. تو پھر عمران خان نے کہا کہ نواں وزیر اعلیٰ کون آئے گا, مسائل پیدا کرے گا ایک بندہ. وہ مسائل ہلے بھی اپنی جگہ موجود ہے. گنڈاپور صاحب نے اگر کٹ کے کسی اور وزیر اعلیٰ بنانا چاہتے ہیں, پر پتہ ہی چلا کہ عمران خان نے جناب جنید اکبر صاحب جو ہے ان کو بھی بلایا جیل میں, جناب آئیں ذرا ملاقات کریں, اور علی مین گنڈاپور کو بھی بلایا, علی مین گنڈاپور کو بھی, اور پتہ ہی چلا کہ دونوں کو اکٹھا وہ ملنا چاہتے ہیں, اکٹھی ملاقات کرنا چاہتے ہیں, تاکہ وہ غلط فہمی ہے جو بھی ہے, کسی کو ڈرانا ہوگا, دھمکانا ہوگا, کسی کو شاباش دینی ہوگی. لیکن ان کی جو سیاسی چالیں ہیں نا وہ الٹی پڑ رہی ہیں, الٹی ہو گئی سب تدبیریں کچھ نہ دوا نے کام کیا. یہ والی جو ہے نا صورتحال بنی ہے خان صاحب کے ساتھ. اور اب آتے ہیں جناب یہ جو ججوں کا معاملہ ہے, یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی 5 ججوں نے ریپرزنٹیشن دی تھی. یہ جو سردار سرفراز ڈوگر کو جو لاہور ہائی کورٹ سے کہے سینئر موسٹ جج جو ہے انہوں نے ڈکلیئر کر دیا تھا عامر فاروق صاحب نے اپنے بات تو, اور وہ کہہ رہے تھے جناب نے حلف لینا چاہیے اور سنیاٹی میں ذرا پیچھے جائیں. اسی طرح جو وہاں سے آئے تھے سندھ ہائی کورٹ سے خادم حسین صاحب, جو خادم حسین سمرو صاحب, ان کو بھی سنیاٹی میں جو ہے ان کی تقرری جو ہے وہاں سے سنیاٹی جو لے کے ہیں وہ سندھ ہائی کورٹ سے, اس کے مطابق جو ہے وہ ان کو سنیاٹی دی گئی. اس طرح بلوچستان سے جو ہے محمد آصف صاحب ان کو دی گئی. تو ان کی جو ریپرزنٹیشن عرضداشت ہے وہ تو فاروق صاحب نے, جو عامر فاروق صاحب ہیں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ, انہوں نے مسترد کر دیا. اس کا انہوں نے تحریری فیصلہ بھی جاری کر دیا ہے. تو وہی بات انہوں نے کی ہے جناب کہ آئین کے آرٹیکل 200 کے مطابق یہ ایک ٹرانسفر ہے اور یہ نئی تقرری یا تعیناتی نہیں ہے. تو اس میں فرق ہوتا ہے, اور ٹرانسفر میں وہ سنیاٹی ساتھ لے کے آنی آتی ہے. پاکستان میں ایسی کوئی ججمنٹ موجود نہیں ہے, فرسٹ امپریشن کا کیس ہے یہ. لیکن بھارتی سپریم کورٹ کی ایک ججمنٹ موجود ہے. ہمارے اور بھارت کے جو آئین ہیں ان میں بڑی مماثلت ہے, اسی لیے ہماری عدالتیں جو ہیں بھارتی ججمنٹس کو بطور نظیر جو ہیں یہ قبول کر لیتی ہیں. تو وہاں ایسا معاملہ ہوا تھا, تو وہاں پھر یہی طے ہوا تھا کہ جو انیشیل اپائنٹمنٹ ہے, جو انیشیل اوتھ ہے, وہاں سے جو ہے وہ ان کی سینیارٹی جو ہے وہ بنتی ہے, وہاں سے تعین ہونا ہوتا ہے. وہ ٹرانسفر جو ہو جائے پھر بھی وہ جو ان کی پہلے والی سینیارٹی ہے وہ برقرار رہتی ہے. تو اب وہاں جناب معاملہ یہ ہو گیا ہے, یعنی اس حد تک وہ کہہ لیں آپ اختلافات بڑھ گئے ہیں کہ جو جوڈیشری ہے اسلام آباد کی, اس نے جناب ان کے اعزاز میں, یعنی گل حسن اورنگزیب صاحب بھی جو ہیں وہ قائم مقام جج کے طور پہ سپریم کورٹ جا رہے ہیں, عامر فاروق صاحب بھی جا رہے ہیں, نوٹیفکیشن بھی ہو گئے ہیں اب, اور سردار سرفراز ڈوگر صاحب بھی وہاں ہیں. تو ان کے اعزاز میں وہاں کی جو ڈسٹرکٹ جوڈیشری ہے اس نے الوداعیہ دیا تھا, آخری دن تھا. تو وہ جو 5 جج ہیں جنہوں نے یہ خط لکھا تھا یا عرضداشت دی تھی, وہ ان 5 ججوں نے وہ جو ڈسٹرکٹ جوڈیشری کی تقریب تھی اس کا ایک طرح سے بائیکاٹ کیا, وہ نہیں گئے محسن اختر کیانی صاحب کی سربراہی میں. اب سردار سرفراز ڈوگر صاحب جو ہے نا ان کا ہو گیا ہے قائم مقام چیف جسٹس کا نوٹیفکیشن اسلام آباد ہائی کورٹ کا. تو وہ اس وقت تک قائم مقام چیف جسٹس رہیں گے جب تک جوڈیشل کمیشن کا اجلاس نہیں ہو جاتا اور مستقل چیف جسٹس کا جو ہے وہ تقرر نہیں ہو جاتا. اب جو قائم مقام چیف جسٹس ہوتا ہے اس سے جو حلف ہے وہ صدر مملکت نہیں لیتے, اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس انہوں نے لینا ہوتا ہے, اور صوبوں میں گورنر نے لینا ہوتا ہے. بلکہ یہ ہے کہ وہ نامینیٹ کر دیا جاتا ہے ایک جج کو, عام طور پر سینئر ترین جج ہوتے ہیں وہ, ان کے بعد جو سینئر ترین جج ہوتے ہیں
चीफ कायम मकाम मजिस्ट्रेट वो उनसे हल्फ लेते हैं, उनके सामने हल्फ उठाया जाता है। तो अब वहां तो सीनियर तरीन जो है वो हैं जनाब मोहसिन अख्तर कियानी साहब। अब मोहसिन अख्तर कियानी साहब जो हैं वो तो मान ही रहे उनको सीनियर, फिर हल्फ कैसे होगा? अब मुझे ये लग रहा है कि जनाब जो खादम हुसैन सुमरो साहब है ना, वो सरदार सरफराज डोगर से हल्फ लेंगे। लाहौर हाई कोर्ट में ऐसे हो चुका हुआ है। लाहौर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस आलिया नीलम ने बैरून मुल्क जाना था, तो फिर इसी तरह की सूरत जो है वहां बन गई थी। और इसी तरह जो पेशावर हाई कोर्ट है, पेशावर हाई कोर्ट में जो सीनियर तरीन जज है ना, चीफ जस्टिस आ गए ना, वहां सुप्रीम कोर्ट में उनका नोटिफिकेशन हो गया, तो वहां सीनियर तरीन जज एजाज अनवर साहब, उनकी बड़ी तारीफें की। एक दिन पहले जाइए अफरीदी साहब ने, मैं उनको लाना चाहता था, लेकिन इन जजों की वजह से खातवाज जज जो है वो चले गए, जनाब इस वजह से वोटिंग शोटिंग जो रौला चला पड़ गया। तो अब वहां जो है वो एजाज अनवर की बजाय जनाब अतीक शाह साहब है, उनका कायम मकाम चीफ जस्टिस का जो है वो नोटिफिकेशन हो गया है। लेकिन बलोचिस्तान और सिंध में सीनियर जज जो है, सीनियर तरीन जज, उनका नोटिफिकेशन कायम मकाम चीफ जस्टिस साहबान के तौर पे हुआ है। तो बहरहाल ये थोड़ा बहुत रौला वाला वहां पड़ेगा शायद पेशावर में, लेकिन इस्लामाबाद में ये रौला पड़ेगा कि जिन्होंने खत लिखा था ना 5 जजों ने, ये शायद ये तकरीबी हलफबरदारी का बाइकाट करें। इसी तरह इस्लामाबाद में सुप्रीम कोर्ट में 6 जज जो है उनका नोटिफिकेशन जो है हो गया मुस्तकिल जजों के तौर पे, यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, बलोचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस और सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, और सिंध हाई कोर्ट के एक जज और पेशावर हाई कोर्ट के एक और जज हैं, उनका जो है वो 6 मुस्तकिल जजों के तौर पे। और जो गुल हसन मियां गुल हसन औरंगजेब साहब हैं, इनका एक्टिंग जज के तौर पे वहां तकर्रर हुआ। एक्टिंग जज जो होता है वो 181 के तहत वो सुप्रीम कोर्ट में आर्जी तौर पे काम करता है, लेकिन वो स्ट्रेंथ जो है वो अपनी हाई कोर्ट के स्ट्रेंथ पे रहता है, वही रहता है, किसी वक्त वापस भी जा सकता है वो, और उसी सीनियरिटी पे जाएगा। तो ये वहां जो है, वहां भी जो 5 जज हैं, 4 जज जिन्होंने खत लिखा हुआ, एक और जज है। जब जस्टिस काजी फायजी साहब रिटायर हुए थे ना, तो फुल कोर्ट रेफरेंस हुआ था उनके एजाज में, आपको याद होगा। यही अफरीदी साहब को नोटिफिकेशन हो गया था 26 आईनी तरमीम के नतीजे में। तो वो जब फुल कोर्ट रेफरेंस था ना, तो उसमें 5 जज तो जो थे, उन्होंने उनकी कुर्सियां खाली पड़ी थी, वो फुल कोर्ट रेफरेंस में शरीक नहीं हुए थे। वो कौन थे? यही जिन्होंने खत लिखने वाले मंसूर अली शाह साहब, मुनीब अख्तर साहब, आयशा मलिक साहबा, अतरम नीला साहब और एक शहजाद मलिक शहजाद अहमद खान साहब जो है, वो 5 जज शरीक नहीं हुए थे। अब 4 जजों ने ये खत लिखा है, तो यही है, ख्याल यही है कि ये जो कम से कम 4 जज जो हैं, 5 भी हो सकते हैं, ये इन जजों की तकरीबी हलफबरदारी में शायद शरीक ना हो, माजी को देखते हुए। हलफबरदारी की तकरीब में इसलिए ये तो इन तकर्रियों को मान ही रहे थे, आपको याद ही है ना, खत इसलिए लिखा जनाब 26वें की तरमीम के फैसले होने तक जनाब इनको रोक लिया जाए। अब 26वीं आईनी तरमीम पर अमल दरामद रखवाना जो है, मैंने कल भी अर्ज किया था, ये तो आइन मुअत्तल करवाने की कोशिश थी इनकी। और इसीलिए राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं खतोखती जो हुए पड़े हैं जज, इनके खिलाफ रेफरेंस भी जा सकता है। और मे भी क्या कहीं ना कहीं कोई जमा तफरीका तो हो ही रही होंगी ना, ਐਵੇਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਛੱਡ ਦੇਣਗੇ ਜਿਵੇਂ ਮਾਮਲਾ ਤੇ ਜਿਸ ਨਹਿਜ ਤੇ ਲੈ ਗਏ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹ ਇੰਜ ਹੀ ਛੱਡ ਦੇਣਗੇ। ਇਹ ਛੱਡਣ ਲਈ ਤਿਆਰ नहीं है तो फिर किमें छड़ देंगे इन्होंने, ये भी तो सोचो ना जरा। तो बहरहाल देखें क्या होता है। आज जो है हलफबरदारी के दिन बहुत सारी चीजें जो हैं ये वाजे हो जाएंगी, ये सामान क्या करना चाहते हैं, आगे जाके क्या कर सकते हैं। इसका जवाब है कि जनाब 0 + 0 + 0 = 0। कोई नतीजा नहीं निकलना सर, नतीजा वही निकलना जिन्होंने 26वीं तरमीम जी पार्लीमेंट ने 26वीं आईनी तरमीम जनाब जिन्होंने मंजूर की है, जिहड़े तक करवा रही हैं उत्थे, यानी कि वजीर कानून हुकूमत ये वो पीपल्स पार्टी मौलाना फजल रहमान का तरीफा बड़ियां कर रहे हैं 26वीं आईनी तरमीम ने जनाब। वैसे आईनी अदालत वाल जा रहे सी, लेकिन आईनी बेंच भी अच्छी चाहे वेरी गुड काम करने देते जाए तो हालात बेहतर हो जाएंगे। जितना होना नहीं है सर 26वीं आईनी तरमीम वाले ने, ये जो मर्जी कोशिश कर लें, इन्हें तो कुछ नहीं बनना है। बहरहाल अब दीजिए मुझे इजाजत, इंशाअल्लाह दोबारा मुलाकात होगी नए भी इलाके के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफिज।